बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रहनुमाए उर्दू में खुश आमदीद। अज़ीज़ तुलबा, हमने जमात नहम का जो है वो छठा सबक पंचायत शुरू किया हुआ था, उससे पहले हम लोग जो है पैराग्राफ नंबर 6 और 7 की जो है वो तशरीह कर चुके हैं। उस वीडियो का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी उस लिंक पर जाकर देख सकते हैं। ये नहायत अहम सबक है। आज हम पैराग्राफ नंबर 8 की जो है वो तशरीह करेंगे। चलिए पढ़ाई शुरू करते हैं। जुम्मन एक शान फजीलत के साथ से उठ खड़े हुए और बोले। शान फजीलत के साथ मुरकबे इजाफी है, बड़े ही गुरूराना अंदाज के साथ। पंचों में खाला जान को अपनी माँ के बजाय समझता हूँ, माँ के बजाय माँ की जगह, माँ जैसा। उनकी खिदमत में कोई कसर नहीं रखता। कसर कमी, हाँ, औरतों में ज़रा अनबन रहती है, अनबन झगड़ा। इसमें मैं मजबूर हूँ, मजबूर बेबस लाचार। औरतों की तो ये आदत ही है, मगर माहवार रुपया देना मेरे काबू से बाहर है, मेरे काबू से बाहर है, मेरी हिम्मत से बाहर है। खेतों की जो हालत है वो किसी से छुपी नहीं। आगे पंचों का हुक्म सर और माथे पर बाखुशी कबूल होना। तशरीह करते इस पैराग्राफ की। सबक का सबसे पहले हवाला मतन, सबक का उन्वान पंचायत, मुसन्निफ का नाम मुंशी प्रेमचंद। नेक्स्ट हेडिंग हमारी हो जाएगी हल लुगत। अल्फाज मानी का कॉलम बनाएंगे और मुश्किल अल्फाज के मानी तहरीर करेंगे। उसके बाद आ जाएगा सियाको सबाक, तशरीह तलब इक्तबास। फाजिल मुसन्निफ मुंशी प्रेमचंद के मशहूर अफसाने पंचायत के तकरीबन वस से लिया गया है। तशरीह तलब इक्तबास से कबल मुसन्निफ बताते हैं कि खाला अपना मामला जो है वो पंचायत के सामने रखती हैं और उन्हें फ़ैसला करने के लिए कहती हैं। तशरीह तलब इक्तबास के बाद बताया गया है कि अलगू चौधरी जो हैं वो 5 मुकर्रर होते हैं और मामले की अच्छी तरह से जो है वो तह तक पहुंचने के लिए गौर व फिक्र करके फ़ैसला करते हैं। तशरीह। इस सबक में मुसन्निफ ने माशरे में मौजूद खुदगर्ज़ रवैयों की निशानदही की है और बताया है कि जीत हमेशा हक और सदाकत की होती है। ज़ेर तशरीह इक़्तिबास में मुसन्निफ बताते हैं कि खाला और शेख जुम्मन के दरमियान जो है वो झगड़ा होता है और खाला जो है वो मामला, जायदाद का मामला पंचायत में लेकर जाती हैं। वो अपना मामला पंचायत के सामने रखती हैं। जब शेख जुम्मन की बारी आती है तो बड़े ही जो है एक शान के साथ खड़े होकर पंचायत को मुखातिब करते हैं कि वो खाला को जो है वो अपनी माँ की जगह समझते हैं, उनकी उतनी ही इज़्ज़त व एहतराम करते हैं जितनी एक वालदा की जाती है। उसने उनकी खिदमत में किसी तरह की कोई कमी नहीं छोड़ी। लेकिन औरतें जो हैं उनका मिजाज ही ऐसा होता है, उनके आपस में बहुत कम ही बनती है और झगड़ा रहता है। मैं इस औरतों की इस फितरत से के सामने जो है वो मजबूर और बेबस हूँ, क्योंकि मैं फितरत बदल नहीं सकता। अब मेरे हालात इस तरह के नहीं हैं कि मैं महीने का अलग से ख़र्चा खाला को दे सकूं। मेरा कारोबारी हालात जो हैं वो अच्छे नहीं हैं और खेतों से जो आमदन होती है वो भी आप सबके सामने है। आगे आप लोग जो भी फ़ैसला करेंगे मुझे कबूल होगा, लेकिन हकीकत मैंने आपके सामने खोल के रख दी है। ये था जी इस पैराग्राफ की तशरीह। अब अगला पैराग्राफ पढ़ते हैं जो बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अहम है। अलगू को आए दिन अदालत से वास्ता रहता था, वास्ता ताल्लुक। कानूनी आदमी थे, कानूनी आदमी, कानून के मामलात को अच्छी तरह समझते और जानने वाला। जुम्मन से जिरा करने लगे, जिरा बहस। एक एक सवाल जुम्मन के दिल पर हथौड़े की ज़रब की तरह लगता था। हथौड़े की ज़रब की तरह लगना मुहावरा है, सख्त तकलीफ देना। जुम्मन हैरत में थे, हैरान थे, हैरानी में थे कि अलगू को क्या हो गया है। अभी तो ये मेरे साथ बैठा कैसे मज़े मज़े की बातें कर रहा था,
اتنی دیر میں ایسی کایا پلٹ ہوگی، کایا پلٹ جانا، حالات تبدیل ہو جانا، دنیا بدل جانا، کہ میری جڑ کھودنے پر آمادہ ہے، جڑ کھودنا، اصلیت سامنے لانا، آمادہ رضامند۔ اچھی دوستی نباہی۔ جرا ختم ہونے کے بعد الگو نے فیصلہ سنایا۔ لہجہ نہایت سنگین اور تحکمانہ تھا، سنگین، سخت، تحکمانہ، حکمیہ انداز۔ شیخ جمن، پنچوں نے اس معاملے پر اچھی طرح غور کیا ہے، زیادتی سراسر تمہاری ہے، سراسر، بالکل، مکمل طور پر، پوری طرح سے۔ کھیتوں سے معقول نفع ہوتا ہے، معقول، مناسب، موزوں، نفع، فائدہ۔ تمہیں چاہیے کہ خالہ جان کے ماہوار گزارے کا بندوبست کرو، بندوبست، انتظام۔ اس کے سوائے اور کوئی صورت نہیں، سوائے علاوہ صورت حل۔ اگر تمہیں یہ منظور نہیں تو ہبہ نامہ منسوخ ہو جائے گا، منسوخ ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ یہ تھا پیراگراف جو نہایت اہم پیراگراف ہے۔ سب سے پہلے حوالہ متن پرومیننٹ کر کے ہم ہیڈنگ دیں گے، اسے ہائی لائٹ کریں گے۔ سبق کا عنوان پنچایت، مصنف کا نام منشی پریم چند۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہوگی خط کشیدہ الفاظ کے معنی یا حل لغت۔ اس میں ہم کالم بناتے ہیں، الفاظ معنی اور مشکل الفاظ کے معنی لکھیں گے۔ نیکسٹ ہیڈنگ ہماری آ جائے گی سیاق و سباق۔ تشریح طلب اقتباس فاضل مصنف منشی پریم چند کے افسانے پنچایت کے تقریباً وسط میں سے لیا گیا ہے۔ تشریح طلب اقتباس سے قبل مصنف بتاتے ہیں کہ پنچایت میں جمن نے جو بیان دیا اور عورتوں کے اس میں اپنے آپ کو بے قصور ثابت کیا۔ تشریح طلب اقتباس کے بعد مصنف بتایا کہ الگو کا فیصلہ سن کر شیخ جمن جو ہے سناٹے میں آ جاتا ہے اور اس کے دل میں الگو کے لیے جو ہے وہ دشمنی پیدا ہو جاتی ہے۔ اب آ جاتے ہیں تشریح کی طرف، ہیڈنگ دیں گے تشریح کی۔ مذکورہ اقتباس میں جو ہے مصنف نے معاشرے میں موجود تلخ رویوں کی نشاندہی کی ہے اور بتایا ہے سبق کے ذریعے کہ جیت ہمیشہ حق اور صداقت کی ہوتی ہے۔ تشریح طلب اقتباس میں مصنف بتاتے ہیں کہ جو ہے خالہ اپنا معاملہ جو ہے وہ پنچایت میں لے کے جاتی ہے اور پنچایت کے سامنے اپنی بے بسی ظاہر کرتی ہے۔ دوسری طرف جو ہے شیخ جمن اپنی صفائی دیتا ہے کہ وہ خالہ کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتا ہے، خالہ کا جو تقاضا ہے وہ اس کو پورا نہیں کر سکتا کیونکہ اس کی مالی حیثیت اتنی اچھی نہیں ہے۔ الگو چودھری جو پنچ تھا، اسے فیصلہ کرنا تھا، آئے دن اس کو عدالت میں اس کا آنا جانا رہتا تھا، عدالت کے ساتھ اس کا تعلق تھا، وہ قانون کے معاملات کو اچھی طرح سمجھتا تھا، جانتا تھا، تو لہٰذا معاملے کی سچائی تک پہنچنے کے لیے اس نے شیخ جمن سے خوب اچھی طرح سوالات کیے۔ دوسری طرف جمن کو اس بات کا یقین نہیں تھا کیونکہ اسے یہ یقین تھا کہ الگو اس کا نہایت قریبی اور گہرا دوست ہے، وہ کسی صورت جو ہے اس کے خلاف نہیں جائے گا۔ یہ سب کچھ اس کی توقع کے بالکل برعکس ہو رہا تھا، اس لیے ہر سوال اسے نہایت تکلیف دے رہا تھا۔ جو بھی الگو چودھری اس سے سوال کرتا معاملے کی تہہ تک پہنچنے کے لیے اس کو سخت حیرانی ہوتی کہ یہ الگو چودھری کو ہو کیا گیا ہے۔ اس نے تو اپنی دوستی پر پورا یقین تھا کہ اس کا دوست الگو اس کی پسند کا فیصلہ کرے گا، مگر الگو تو اسے سب کے سامنے شرمندہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ وہ ایسے سخت سوال کر رہا تھا جس سے اس کی اصلیت جو تھی وہ پوری پنچایت کے سامنے کھل کر آ رہی تھی۔ یہ سب جمن کے لیے حیرت کی بات تھی۔ وہ سوچنے لگا کہ ابھی کچھ دیر پہلے تک تو الگو میرے ساتھ بیٹھا کیسے آرام سے باتیں کر رہا تھا، اتنی دیر میں اس کی سوچ، اس کی زبان کا جو ہے وہ انداز ہی بدل گیا ہے۔ آخر ایسا کیا ہوا ہے جو وہ اس طرح کر رہا ہے کہ الگو نے یہ کیسی دوستی نبھا رہا ہے کہ معاملے کے متعلق سوالات اور جوابات ختم ہوئے تو الگو نے فیصلہ دیا۔ اس کا فیصلہ کرتے ہوئے اس کا لہجہ نہایت ہی سنجیدہ تھا اور وہ ایسے جو تھا وہ بات کر رہا تھا جیسے وہ اپنے فیصلے پر عمل درآمد کرنے کے لیے حکم دے رہا ہو۔
اس لمحے وہ مکمل طور پر سنجیدہ اور بردبار نظر آ رہا تھا، لہٰذا فیصلہ سنانے کے لیے شیخ جمن کو مخاطب ہو کر بولا، شیخ جمن، پنچایت نے اس معاملے پر بہت اچھی طرح سے غور کیا ہے، بات کی تہ تک پہنچے ہیں، اور جو زیادتی ہے وہ پوری طرح سے تمہاری ہے۔ خالہ جان نے وہ ملکیت جو تم نے اپنے نام کروائی ہے، ان سے تمہیں مناسب معقول آمدن حاصل ہو رہی ہے اور اس سے منافع مل رہا ہے، اس لیے تمہاری پوری طرح سے ذمہ داری ہے کہ خالہ جان کے گزارے کا انتظام کرو، اس کے علاوہ کوئی دوسرا حل نہیں ہے۔ اگر تم اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں کرو گے تو تمہیں یہ فیصلہ منظور نہ ہوا تو پھر وہ خالہ کی جو ملکیت تمہارے نام ہوئی ہے وہ ہبہ نامہ منسوخ ہو جائے گا اور اس کے حقوق واپس خالہ کو مل جائیں گے۔ یہ تھے اس پیراگراف کی تشریح۔ ویڈیو کو غور سے دیکھیے، بار بار سنیے، پھر اس کے بعد پیراگراف کی ریڈنگ کیجیے 2 سے 3 دفعہ۔ الفاظ کے معنی آپ کو آ چکے ہوں گے اور آپ کو بات اچھی طرح سے سمجھ میں آ جائے گی۔ پریکٹس کیجیے، پریکٹس کرتے چلے جائیں گے تو آپ کے لیے تشریح کرنا آسان ہو جائے گی۔ جنہوں نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو آنے والے تمام لیسنز کی جو ہے وہ نوٹیفیکیشن مل سکے اور آپ کا کوئی لیکچر مس نہیں ہو۔ رہنمائی اردو کے ساتھ جڑے رہیے، کامیابیاں سمیٹیے۔ اللہ حافظ۔